آزادی مارچ کے لحاظ سے یہ واضح طور پر یہ بیان چھپا کہ اس آزادی مارچ کا فائدہ سوائے بھارت کے اور کسی کو نہیں، سوائے بھارت کے اور کسی کو نہیں، اور اس کے اندر اس سے پہلے کی پریس ریلیز، وہ نیٹ پر ہمارا پیج تم دیکھ سکتے ہو، اصل مصیبت ہے کہ روزانہ ہی پیج بلاک ہوتا ہے ہر تقریر کے بعد۔ صورتحال یہ ہے کہ یہ جنہیں آج دین پہ حملہ نظر آ رہا ہے، آج ختم نبوت پہ حملہ نظر آ رہا ہے، ابھی تو کل کی بات ہے، کل کی بات ہے کہ جب یہ اقتدار کی جوسنی چوس رہے تھے تو حلف نامہ ختم نبوت پہ خود حملہ کرنے والے تھے، دستخط کرنے والے تھے، اور شیخ رشید اسمبلی میں کہہ رہا تھا کہاں فضل الرحمان، کہاں فضل الرحمان، کہاں فضل الرحمان، کہ حملہ ہو گیا ہے دین پہ، تو ان کی تو چھینک بھی نہیں سنائی دی۔ جب رانا ثنا نے یہ کہا تھا کہ قادیانیوں اور مسلمانوں میں کوئی فرق نہیں تو فتویٰ میں نے دیا تھا کہ اس نے چار وجہ سے کفر کا ارتکاب کیا ہے۔ گرفتار ہم ہوئے تھے تھانہ کوتوالی کے اندر، ہم نے اس کے کفر کو ان کے وزراء کے سامنے واضح کیا تھا۔ جب ساجد میر نے کہا تھا کہ حلف نامہ ختم نبوت میں تو تبدیلی ہوئی نہیں ہے، یہ مولانا ملا ایسے شور مچا رہے ہیں، اس نے چیلنج کیا، قبول ہم نے کیا۔ 12 اکتوبر کو لاہور پریس کلب کے سامنے ساجد میر کو ہم نے بگایا کہ جو سارے اس فراڈ پر اپنی داڑھی کے ذریعے پردہ ڈالنا چاہتا تھا، یہ تاریخ ہے، ہم گرفتار ہوئے، وہ نہیں آیا، ہم نے ثابت کیا کہ یہ حملہ ہوا ہے، اور قادیانیوں کو اسمبلی میں پہنچانے کے لیے وہ جو 21 ارب ڈالر منظور کیے گئے تھے اسرائیل کی طرف سے، یہ شرط تھی حلف نامے کی روکنے والی کہ جو نامزدگی کاغذ کی ڈیٹ فائنل تک جو اعتراض جمع کرانا ہوتا کہ یہ بندہ قادیانی الیکشن نہیں لڑتا، اس سے کو ختم کیا گیا تھا۔ تو اس وقت تو یہ دودھ پی کے سوئے ہوئے تھے، اس وقت تو بنگلہ نمبر 22 کے اے سی سے انہیں جاگ ہی نہیں آ رہی تھی۔ جب کہا تھا اس کے وزیر اعظم نے ہولی کے جلسے میں کراچی میں کہ بھگوان میں اور خدا میں کوئی فرق نہیں، اس وقت عقیدہ توحید ان کا کہاں تھا؟ اس وقت ہم میدان میں تھے جیسے آج بھی ہم میدان میں ہیں۔ تو یہ برساتی سا عقیدہ اور اس کو اپنے مفادات کا تحفظ کی آڑ بنا کر چڑھائی کرنا، وقت ہے سری نگر کا لاک ڈاؤن توڑنے کا، اور انہوں نے ساری توجہ ادھر سے ہٹا کے اسلام آباد لاک ڈاؤن کرنے کے لیے۔ میں نے میڈیا سے یہ جو سردار صاحب کہہ رہے تھے برملا، یہ شکوا کیا پریس ریلیز کے اندر، اور یہ سب نے چھاپا۔ میں نے کہا یہ دھوکہ ہے کہ تم روزانہ ٹاک شو سارے آزادی مارچ، آزادی مارچ، آزادی مارچ، کس کی آزادی، کہاں سے آزادی، کس معنی میں آزادی، کیا 200 کنال کے ہاضمے کا نام آزادی، کیا ڈیزل کا نام آزادی، کس چیز کا نام آزادی؟ نہ آزادی ہے سری نگر کے مسلمانوں کے لیے، تم وہ لفظ اپنے مفادات کے لیے چوری کر کے لا رہے ہو، کچھ حیا کرو، اگر کچھ کر نہیں سکتے تو کم از کم ان کشمیری مسلمانوں کو، جذبات کو زخمی تو نہ کرو کہ جن کی سسکیاں بھی کوئی سنا نہیں رہا، کوئی سن نہیں رہا، اور لفظ آزادی جب گلی گلی میں آج ان کے درد کی نمائندگی کرتا ہے، اور تم نے اس لفظ آزادی کو کھینچ کے اپنے مفادات کے اوپر ایک ٹائٹل بنا لیا ہے۔ لہذا یہ صورتحال بھی بڑی قابل افسوس ہے، اور میں صرف یہ نہیں کہہ رہا، ہم نے اپنے بڑے بڑے اجتماعات میں لل اعلان، ہمارے سامنے ان کی دم مارنے کی مجال نہیں، تمہیں ہمیں ان کی ہر ہر چوری کا پتہ ہے، وہ کانگریسی ملاؤں کی تاریخ سے لے کر آج تک سب کچھ معلوم ہے، اور ساری دنیا اس پہ گواہ ہے۔ لہذا دین کا حوالہ دے کر، آڑ بنا کر، ایسے موقع پر کہ جب کفر اسلام کا مسئلہ ہے، ادھر رب کعبہ کی قسم میں ہزارہ دلائل کی روشنی میں کہہ سکتا ہوں کہ سری نگر کا کشمیری حسینی کردار ادا کر رہا ہے،
حسینی کردار، سری نگر کی بیٹیاں حسینی کردار ادا کر رہی ہیں۔ دنیا میں لگانے نکلے ہیں۔